حضرت عثمان کے پیچھے بنو امیہ کو آپ نہیں چھپا سکتے. یہ دو بندے جو ہیں نا, حضرت عثمان اور عمر بن عبد العزیز, ان کے پیچھے بنو امیہ کے کرتوت نہیں چھپ سکتے. یہ دو اسی طریقے سے ہیں جس طرح آل فرعون میں موسیٰ, یہ دو اسی طریقے سے ہیں جس طرح آل فرعون میں موسیٰ. تو سامعین آپ نے سنا, انجینئر محمد علی مرزا بنو امیہ کو آل فرعون کہتے ہیں. بنو امیہ جن سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رشتہ داری کی, کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک گھر والی کا نام ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے جو بنو امیہ سے تعلق رکھتی ہیں. حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہیں اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن ہیں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بنو امیہ کے ساتھ رشتہ داری کی, اس خاندان کو, اس قبیلے کو انجینئر محمد علی مرزا نے سامعین آل فرعون کہا. اسی طریقے سے سامعین حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی تعلق بنو امیہ سے ہی ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قبیلہ بھی بنو امیہ ہی ہے جس کو انجینئر محمد علی مرزا نے آل فرعون کہا ہے. اس سے آپ اندازہ لگائیں سامعین کہ انجینئر محمد علی مرزا صحابہ اکرام کے بغض میں کتنے اندھے ہو چکے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی رشتہ داری کا بھی لحاظ نہیں رکھا انہوں نے.